السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کریں گے پاکستانی سٹیج و ٹی وی کے مشہور اداکار لطیف کباڑیا کی، جن کی آج 85ویں سالگرہ ہے۔ آپ کا شمار پاکستان کے مشہور و معروف اور کامیاب اداکاروں میں ہوتا ہے۔ آپ 27 مارچ 1934 کو برٹش راج میں انڈیا کی ریاست مہاراشٹرا کے شہر ناسک میں پیدا ہوئے۔ آپ قیام پاکستان کے وقت 13 برس کی عمر میں ہجرت کر کے پاکستان آ گئے اور یہاں آ کر کراچی میں بس گئے۔ آپ نے اپنی اداکاری کی شروعات 1953 میں سٹیج ڈراموں سے کی۔ آپ نے 1953 سے لے کر 1967 تک سٹیج ڈراموں میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے، اور جب 1967 کو کراچی میں ٹیلی ویژن آیا تو لطیف کباڑیا نے سب سے پہلا ڈرامہ شیشے کا آدمی کیا۔ اس سے پہلے یہی ڈرامہ وہ سٹیج میں بھی کر چکے تھے۔ مذکورہ ڈرامہ بہت پسند کیا گیا اور پھر اسی طرح آپ نے مختلف ٹی وی ڈراموں میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے، جن میں سے سب سے مشہور مزاحیہ ٹی وی سیریز کا نام ہے 50-50، جو 1978 سے لے کر 1984 تک مشہور و مقبول رہا۔ مذکورہ شو کے ڈائریکٹر شعیب منصور اور رائٹر انور مقصود تھے۔ لطیف کباڑیا نے ایک فلم میں بھی کام کیا جس کا نام تھا ویری گڈ دنیا ویری بیڈ لوگ، لیکن مذکورہ فلم فلاپ رہی۔ آپ کی فنکارانہ صلاحیتوں کے اعزاز میں صدر پاکستان کی جانب سے 23 مارچ 2001 کو پرائیڈ آف پرفارمنس کے ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ آپ صرف اچھے ایکٹر ہی نہیں بلکہ بہت اچھے دوست، خاوند، باپ اور سب سے بڑھ کر بہت اچھے انسان تھے۔ مورخہ 29 مارچ 2002 کو، یعنی اپنی پیدائش کی تاریخ کے 2 دن بعد، آپ پی ٹی وی کے ڈرامہ سیریل جس کا نام افسوس حاصل کا میں مصروف تھے کہ دوران شوٹنگ آپ کو دل میں درد محسوس ہوا تو معین اختر صاحب آپ کو فوری لیاقت نیشنل ہاسپٹل لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے ٹریٹمنٹ کر کے آپ کو فارغ کر دیا۔ آپ واپس گھر آ گئے اور پھر اسی رات آپ کو اچانک دل میں ایک بار پھر درد محسوس ہوا اور ہارٹ اٹیک ہو گیا، جس کی وجہ سے آپ اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ آپ نے سوگواران میں بیوی، ایک بیٹا اور 4 بیٹیاں چھوڑی۔ آپ کو میوہ شاہ قبرستان کراچی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک لطیف کباڑیا صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ دوستو، میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ پاکستانی لیجنڈز کو یوٹیوب پر پروموٹ کروں، کیونکہ میرے خیال سے درجنوں ایسے نامور فنکار ہیں جن کے بارے میں یوٹیوب پر موثر معلومات نہ ہیں۔ میری چھوٹی سی کاوش تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔